سلام بیٹا سلام ہے چاچا بیٹی والے کو سلام بیٹے نے بابا سنگھ یاد کیتے سلام ہے بابا وعلیکم السلام آیو میرے جتی بیٹا سلام ہے بابا وعلیکم السلام آیو میرے جتی بیٹی کیوں بھر بھر آہی رو دے او نیویں دل دی دلیل دسینے پہلے کھول کے حال سنا او پہ کیوں یتیم سدے دے واصل کلڑا چھوڑ کے بابا دیکھا کئے پاسے تر پینو بابا یتیم کیوں آنکھیں میں تا یتیم آدھے کے کوئن بابا ایتے کو میں نہ تھا جناب توجہ ڈرامہ خونی خنجر شہر سے عالم اللہ کچھارے تھی گئے دوہی بہن پہ لکھار کے بابے جی لاش دی کیا کو جا کے نہر توجہ فرماؤ صغیر بی بی
ਇੱਥੇ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਚਾਰਾ ਚਲਣਾ ਇਵੇਂ ਲਿਖੀ ਹਈ ਤਕਦੀਰ ਦੀ ਵੀ ਵਰਸੇ ਵਿੱਚ ਇਮਾਮਤ ਦੇ ਹੋ ਕਿਨ ਆਬਦ ਪਾ ਜੰਜੀਰ ਬੀਬੀ ਵਾਸਲ ਸਜਦੇ ਸਰ ਕਟਰਾਇਆ ਤੂੰ ਮਨ ਰੱਬ ਦੀ ਤਕਦੀਰ ਬੀਬੀ ਬੜੀ ਫੇਰ ਤੂੰ ਸਬਰ ਕਰ ساڈا بابا لڈن سجایا چرچک جیویں ویر مڈا شالا ہو گئی بخت سوایا فاصل صبر دا اجر ملسی رب وچ قرآن فرمایا ویرن تو صبر کر صبر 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 وچ ماتم ٹھیک شاہ پورا گھر لٹوایا امت دے بخشواں کیتے سر بار مصیبت چایا واصل وچ میدان سفر دے شاہ پورا کول نبھایا بابا کلا نہ جا لے چلے لال رے کسے پوچھنا یوں ساڈا حال رے میرے سر دے سایا ہو مظلوم کی لاش کے دفن کرو وہ نہ ہو تو دشمن موقع پا کر ہماری بے پروی سے فائدہ اٹھائے پاگل اور چت ایک پتنی جی تو کیا ہے بھائی وہ بات ہماری کڑی تو کیا رہا گی پاگل زندگی چ پہلے باری بہت چپارا تان بھاوے کل آ پر تو آ کے کل کل شام کو بیٹھا ہی میں کو آگے چپیڑو تو میں کو ڈھیرا کھوا سویرے تے کو مائے کھوے دا اے بہت ہی گئے میں کی کو بکرا بس کر نہ رو نہ رو وہ سامنے کیا آتی تھی اے تیرے کمر کو رکھا مایا وہ بچو رکھا بیل بھرن دی جاؤ اے بس صبر کر صبر کر نمی کرنا کیا ہے کیا میں
ਰੋਣ ਲੱਗ ਗਏ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਘਰ ਤੇ ਰੋਜ਼ ਆਏ ਤੇ ਘਰ ਤੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਪੂਰਾ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਲੋ ਨਹੀਂ ਮੇਰੋ ਲੱਗ ਗਿਆ ਅੰਧੀਰਾ ਪੋਤਰਾ ਵੇਖੂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਰੋਣ ਨੇ ਆਏ ਮੇਰਾ 18 ਸਾਲ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਪੀਤੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲਵਾਦਾ ਕੀਤਾ ਚਬੇੜੂ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰਾ ਨੋ ਕਰੇ ਫਰਜ਼ੂ ਦਾ ਕੱਠੇ ਜੀਸੂ ਦਾ ਕੱਠੇ ਅੱਛਾ فرادی بات ہے کلا بویا ویلے سب سنبھالے تو بھی نہیں کٹھے اے تو سب کیوں کو دارو کتے بٹھے گئے اے گالا پیارا بات ہے یہ بھائی دھار ہے شوفدار شرچہ دے مالک تر تھی گئے باچا موئے راج تے نہیں سر دے تو فوج تھی میں راج کروں لکھ اللہ نہ تھی نہ ہونا بیکار سن شرچہ دے مالک تر تھی گئے اوندی وصیت ہے کہ میرے بعد باچا فوج تھی گئے تک پتہ کیا نہیں افسوس ہے تمہارے واسطے کلے کلے بہت کا کھانے پہ کہ نہیں یاد نہیں ویکھیتا تھا چمبارا بادشاہ سدی وصیت ہے ہاں کہ میرے بعد تک تو تاج مالک شاہ دی بزرگ کرا کیتا ونی لیکن اور تو وقت تک تو ٹائی ٹھیک ہے نہیں جب تک شاہ دی مڑی جوان نہیں سی سکدا او وقت تک تک تا مال کہ کو کرا کرو بھائی جان بادشاہ فوت ہو گئے سارا تین الفاظ تا کہنے جی کو دیو کی کو دیو جی کو نہ دیو مگر میں کو ضرور دیو ایک کو ضرور میرے ذہن وچ گل رہی ہے اپنا شاہ دا گول دیکھ نہیں جڑا شہر شاہ دا پھجڑی دا ہے اے تک تو تاج اون حوالے کر دیو بندہ بے ایمان ہے او میں کہہ رہا ٹھیک تھی ویسی تینے سر تے شاہی تاج اندے نو ٹھیک نہیں تینے کام اوتے جا رکھے نے نو میں گل سن اونے دی نصر وچ بیا کوئی کہہ نہیں کوئی کہہ نہیں کہنا خود کہہ رہا اسا مر گئے او تو نوکری چ بلا ہو تو پھٹ نہیں جائے اوے باچے باچے اونے نوکر پینن سارا کچھ نوکر پینن کیا مائی شاہ دے گل بے کو ساڈا تک تا دھونے والے کا دوجے شاہ دے مڑی جوان تھی سی واپس کر دے سی بندے نے کاٹے نہ با بھائی تیری تک تا چھٹیا ہوئی سی نا پٹھی تھی ویسی ہو چلو تو انتا اچھا جڑا تو جو شاہد گل بیگ دور پہ تمیر سے دکھی تہی بنا سن میں تو جو شاہد گل بیگ سلام و وزیر صاحب ویلکم سر جناب جڑا تو کہ علم نے پیشان سے عالم الگ کر کی گئے سیاسی جی ہے علم انہاں دی وصیت ہے کہ میرے بعد تک تو تاج دی مالک شاہد دی بزرگ کرا کیتا ونی لیکن عورت واسطے تک تو ٹھیک ہے نہیں جب تک شاہد پوری جوان نہیں سی سکدا او وقت تک تک اور تاج دا مالک جناب کو قرار کیتا ونی